अस्सलाम वालेकुम जी। दो हकायात हैं जी। एक हकायत जो है वो तो पंजाबी की है, दूसरी हिंदको की है। हिंदको भी पंजाबी का एक लहजा ही है। तो पहले केड़ी सुनाई जाए? पहले छोटी सुनाई जाए, पहले बड़ी सुनाई जाए? पहले छोटी हकायत सुनाते हैं। वो एक गांव में ना एक मरासी पकड़ा गया चोरी करता हुआ। चलें, मरासी को क्यों हमने सिंबलाइज करना। एक शख्स पकड़ा गया चोरी करते हुए और गांव वालों ने जनाब उसका सर मूंड के उसे गधे पे बिठाया और उसको पूरे गांव का चक्कर जब लगवा रहे थे तो जब वो अपने घर के पास गुजरा तो उसकी माँ ने उसको देख के रोना शुरू कर दिया। तो उसने कहा कि अम्मा रोती क्यों हो? बस दो एक गलियां तो रह गई हैं, मैं चक्कर लगा के अभी घर वापस आ रहा हूँ। ठीक है, एक ये है। एक जो हिंदको की जो रवायत है उसके मुताबिक एक जो अवान साहब जो थे वो रिटायरमेंट के बाद वो मतलब के हो गए ना, वो सूबेदार तरक्की पा के रिटायर हुए और उसके बाद फिर अब उनका यही काम था कि चाय के खोखे पे बैठ के अखबार पढ़ना। उस ज़माने में अखबार जो था वो बड़ी नेमत होती थी और वही इन्फॉर्मेशन का ज़रिया होता था। तो याहिया ख़ान का दौर था। तो अगर आपने याहिया की तस्वीर देखी हो, उस लाइन की तस्वीर देखी हो, तो आप देखेंगे कि वो उसकी जो भवें थी वो ऊपर को ऐसे हुई होती थी। ठीक है, और वो बेस्ट सोल्जर था पाकिस्तान आर्मी का। तो जी अभी भी उसकी जो है ना, आप पाकिस्तान आर्मी म्यूज़ियम में कभी जाएं तो वहाँ पे आपको उसकी वर्दी टंगी हुई मिलेगी, उसकी डेकोरेटेड यूनिफॉर्म वो टंगी हुई मिलेगी। उसकी हर चीज़ जो उसके ज़ेरे इस्तेमाल रही हैं वो वहाँ पे रखी हुई हैं। मेरी एक बंदे नाल लड़ाई हो गई सी, मेजर जनरल साहब रिटायर हुए थे पिछले दिन। मेरी तो लड़ाई हुई तो मैंने जुगत की थी सी। तो हालांकि जुगत एक फिक्र थी। उन्होंने कहा ये देखें, ये सब उस वक्त वो कैप्टन थे मेरा ख्याल है, हाँ कैप्टन थे वो या मेजर थे। तो मुझे बड़े शौक से लेके गए, पुरानी बचपन की यारी जनाब। मैंने कहने लगे यार देखो, बेस्ट सोल्जर ऑफ पाकिस्तान आर्मी हिस्ट्री केड़ा? याहिया खान। मैंने कहा अच्छा, ये उनके तमाम ज़ेरे इस्तेमाल चीज़ें यहाँ पे रखी हुई हैं। मैंने कहा तमाम तो नहीं है। तो ऐस फिक्रे दे होते जनाब, पूरी बचपन की यारी हो, रिटायरमेंट बाद तक मेरे नाल बोलिया नहीं हो। मेरा मतलब है हालांकि हम मैस में तंबूला खेलने के लिए इनवाइट होते थे। यार ये ज़बान बड़ा मरवा देती है। तो खैर वो जो रिटायर साहब जो थे वो वहाँ पे बैठे हुए थे और अब वो अखबार पढ़ रहे हैं और याहिया खान की तस्वीर देख रहे हैं। ठीक है, और याहिया खान की तस्वीर देख के तो उस पर उन्होंने तबसरा फरमाया, लोग की मुछां की ताद देने ने ए परवटियां की ताद देना है, खरगोश ना पुत्र। अब ये उनकी बात जो थी, ये कहीं पे साथ ही कोई एजेंसी का बंदा बैठा हुआ था, कोई नंबर 1 का, उसने जाकर रिपोर्ट कर दी। लो जनाब, माशाल्लाह नवा लगा हुआ था, फौजी अदालतें थीं, कर्नल साहब ने उनको बुला लिया, तलब कर लिया। अब वहाँ पे पेश हुए तो उन्होंने कहा कि कर्नल साहब हमने सुना है कि आप फ़ौज के ख़िलाफ़ गुफ्तगू करते हैं। उन्होंने कहा जी किस हक़ है? उन्होंने कहा हमें रिपोर्ट मिली है। उन्होंने किस हक़ है? अयूब खां दा ध्यान तो है, मैं उठा जनरल में कि सोहना लगना है, जनरल में कुछ सोहना लगना है। तुस उसने खिलाफ गल कर सो, तो उसने खिलाफ गल कर सा। ठीक है, कोई उसने खिलाफ बोल सी, मैं उसने खिलाफ गल कर सा। यानी कि लेट गए मौसूफ। और उन्होंने कहा मैंने तो उनके खिलाफ बात नहीं की, बल्कि जो उनके खिलाफ बात करेगा मैं उसके खिलाफ बोलूँगा और धड़ल्ले से बोलूँगा। मैं ये कहना चाह रहा हूँ। कर्नल साहब परेशान हो गए। उन्होंने कहा अच्छा राजा साहब, अच्छो आइंदा मोहतात रहना। अच्छा, अब राजा साहब बाहर निकले और बाहर निकल के उन्होंने जाके, और वहाँ पे सारे गांव वाले लोग आए हुए थे कि आज राजा ने तो नहीं जाना है। राजा साहब बाहर निकल के जनाब कहते जो होटले ऊपर आख्या है वही अंदर आख्या है। कर्नल साहब कहने लगे राजा साहब तुसा हक ऊपर हो, तुसा गच हो। ठीक है। आज इमरान खान जब निकले हैं अदालत से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत से, तो उन्होंने बाहर निकले कहा कि मैंने कुछ गलत नहीं कहा, मेरी बात को गलत समझा गया और जो मेरी बात को गलत समझा गया उस पर मुझे बहुत अफसोस है। मैं जाके ज़ेबा चौधरी से माफ़ी मांग सकता हूँ, अगर उनको कोई एतराज़ है मेरे ऊपर तो मैं उनसे माफ़ी भी मांग सकता हूँ। ये कह के वो गाड़ी में बैठ के चले गए। मुझे वो होटल वाले राजा साहब याद आ गए कि जो होटले ऊपर आख्या है वही अंदर आख्या है।
تے کرنل صاحب آکھے راجہ صاحب تسا حق پر ہو تسا گچھو۔ عمران احمد خان نیازی صاحب جب ان کی ہم نے پچھلی دفعہ رپورٹ کی تھی آپ کے سامنے یہ خبر پہ تبصرہ کیا تھا تو ہم نے کہا تھا کہ عدالت نے ایک بہت بڑا پھاٹک کھلا رکھا ہے کہ وہ کسی بھی وقت غیر مشروط معافی مانگ سکتے ہیں، تو لہٰذا جب عدالت کے آج لگی اور عدالت نے ابھی منہ سے یہ نکالا ہی تھا کہ فرد جرم پڑی جائے تو وہ کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کے انہوں نے کہا کہ کیس آکھیا ہے نہ پر کیس آکھیا ہے، نہیں وہاں پہ کیس نہیں کہتے، وہاں پہ کوس کہتے ہیں، کوس آکھیا ہے، کوس آکھیا جو جیبا جاج نے خلاف گال کر سا میں اس نے خلاف بول سا، جو حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہا ہوں مافیاز کے خلاف، میں جس سے جنگ نہیں لڑنی وہ پاکستان کی عدلیہ ہے۔ یہ جناب عمران احمد خان نیازی صاحب نے انکنڈیشنل اپولوجی ٹینڈر کر لی ہے، باہر نکل کے انہوں نے یہی کہنا تھا کہ جو ہوٹلے اوپر آکھیا وہ اندر آکھیا ہے، ٹھیک ہے، تو لیکن وہاں پہ انہوں نے انکنڈیشنل اپولوجی ٹینڈر کی اور عدالت نے وہ جو پھاٹک ان کے لیے کھلا رکھا ہوا تھا اس کے تحت فوراً ان کو اندر گھسیٹ لیا گیا معافی کے اندر، لیکن بہرحال ان کو کہا گیا ہے کہ وہ یہ لکھ کے دیں اپنا بیان حلفی کہ وہ یہ بات کہنا چاہتے ہیں۔ میرا خیال ہے کیس ختم ہو گیا اور کیس ختم ہو جانا چاہیے تھا، ٹو بی فیئر کیس ختم ہونا چاہیے تھا، لیکن عدالتوں کو دو باتیں دیکھنا چاہیے۔ اس ملک کے اندر دو قوانین کیوں ہیں؟ مطلب میں بڑی معذرت کے ساتھ جج صاحب کے سر جو ہے وہ شرم سے جھک جانے چاہیے، اس ملک کے تمام ججز کو چلو بھر پانی لینا چاہیے اپنے لیے کہ اس ملک کے اندر ایک ہی قانون کی دو انٹرپریٹیشن کیوں ہیں۔ طلال چودھری اور نہال ہاشمی اسی انکنڈیشنل، اس نے انکنڈیشنل نہیں مانگی، اس نے باہر نکل کے نہیں کہا کہ میں نے انکنڈیشنل اپالوجی مانگی ہے، وہ سٹرونگسٹ ریگریٹ پہ ٹکا ہوا ہے ابھی، لیکن عدالت نے اس کو گلے لگایا اور اس کی اپالوجی ایکسیپٹ کر لی۔ یہی بات جو تھے وہ نہال ہاشمی اور طلال چودھری کہتے رہے، عدالت نے ان کے بارے میں وہ بات نہیں کہی۔ اس کا مطلب ہے کہ آئین مقدم نہیں ہے، جو بیٹھا ہوا شخص ہے سامنے اس کے جو تعصبات ہیں، اس کے جو بددیانتی ہے وہ یہ ڈٹرمن کرتی ہے کہ جو قانون کی کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے اس کا مطلب کیا ہے۔ یہ کوئی مناسب امر نہیں ہوتا، یہ تباہ ہونے والے معاشروں کی نشانی ہوتی ہے۔ میں بڑی معذرت کے ساتھ یہ توجہ دلانا چاہ رہا ہوں، مجھے عمران خان صاحب کی اپولوجی قبول ہونے کے اوپر قطعاً کوئی شک بھی نہیں تھا، نہ ہی اس حوالے سے کوئی ریگریٹ یا غصہ ہے۔ میرا تو یہ کہنا ہے کہ ایک ہی قانون کی ایک سے زیادہ تشریحات کیوں ہوتی ہیں؟ ویڈیو سے پہلے کی تشریح اور ہوتی ہے، کھوسا صاحب کی ویڈیو جب ان کی ہاتھ چڑھ جاتی ہے کسی کی تو پھر ان کی تشریح اور ہوتی ہے۔ یہ میرا مطلب ہے ارشد ملک کی انٹرپریٹیشن ویڈیو سے پہلے والی کوئی اور ہوتی ہے اور ویڈیو کے بعد والی کوئی اور ہوتی ہے۔ آپ اگر اتنے کمزور اور کمپرومائزڈ ہوتے ہیں، آپ کی زندگی کے اندر اس قدر کمزور لمحے آئے ہوتے ہیں تو آپ اتنی بڑی ذمہ داری اٹھاتے کیوں ہو؟ یہ میں نے بڑی معذرت کے ساتھ دست بستہ عرض کرنے کی جسارت کرنی تھی۔ عمران احمد خان نیازی جو تھے وہ آج پیش ہوئے عدالت کے اندر اور انہوں نے عدالت کے اندر انکنڈیشنل ریگریٹ کیا ہے۔ باہر نکل کے تو وہ کہتے ہیں میں نے ریگریٹ کیا ہے۔ انہیں پوچھا گیا کہ انکنڈیشنل اپالوجی آپ نے کی ہے یا ریگریٹ کیا ہے، ہم کیا لکھیں؟ تو انہوں نے کہا میری انگریزی بہت کمزور ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کر لیا۔ اس کے فوراً بعد جو تھے وہ یوتھیے ان کے پٹے کھول دیے گئے اور وہ بھونکنا شروع ہو گئے۔ ہم نے فوری طور پہ اپنی جو ٹویٹس تھی ان کو لمیٹڈ کیا تاکہ ان کی گالیوں سے ہم بچ سکیں، ان کی بکواسیات واہیات سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں۔ دیکھو پہنچا پھر بھی پھاڑ گئے نے، ٹھیک ہے۔ تو لیکن یار کتے سے ان کو تشبیہ دینا مناسب نہیں ہے، کتا بیچارہ بڑا وفادار اور معصوم جانور ہے۔ میرا مطلب ہے یہ کسی اور اس سے زیادہ مطلب وہ جو جنگل میں پایا جاتا ہے جو حرام مخلوق ہے اس کے ساتھ ان کی مناسبت جو ہے وہ زیادہ مناسب رہے گی، ٹھیک ہے۔ بہرحال اب تک کے لیے اتنا ہی۔ وہ جو ہوا ہے اس کا کانسیکوینس کیا ہوگا؟ اس کا کانسیکوینس یہ ہوگا کہ اب جو ہے وہ مزید دروازے کھلیں گے۔ عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہیں وہ اسی ٹون میں بات کریں گے جس ٹون کے اندر انہوں نے بات کی تھی
24 کے لیے انہوں نے اسلام آباد پر چڑھائی کا اعلان کیا ہے، اور کوئی مظاہرین جو ہیں وہ سنا ہے کہ وہ نوٹ لکھ رہے ہیں تاکہ وہ چیف جسٹس کو بھجوا سکے، اور چیف جسٹس اس پہ نوٹس لے کے اسلام آباد کی حکومت کو ہدایات جاری کر سکیں کہ انہوں نے کس طرح انٹرٹینمنٹ کا سامان فراہم کرنا ہے۔ اگر وہ ناچ گانے کے لیے خواتین ساتھ نہ لا سکیں تو وہ اس کا بھی ہدایت فرمائے گی ہماری عظمیٰ جو ہے وہ ان کو، کہ وہ اس کا بھی اہتمام کیا جائے۔ تو دیکھیے کون جیتتا ہے۔ پہلے عدالت نوٹس لیتی ہے اور عمران احمد خان نیازی کو اسلام آباد میں مظاہرہ کرنے کے لیے محفوظ مقام، محفوظ راستہ اور محفوظ کیا کہنا چاہیے سہولیات فراہم کرتی ہے، یا عمران احمد خان نیازی کے جو پیڈ تنخواہ یافتہ ایجنٹ ہیں کے پی کے اور گلگت بلتستان سے بھرتی کیے ہوئے، وہ پہنچ جاتے ہیں عدالت میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔